बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी कोर कमेटी का इजलास हुआ है और उसमें जो बाकायदा एलामिया है वो भी हमने जारी कर दिया है और हमने खान साहब के केसेस के बारे में बड़ी डिटेल डिस्कशन की है और हमें बड़ा कंसर्न है जो इमरान खान साहब के साथ मीटिंग्स के हवाले से जो पंजाब गवर्नमेंट का फैसला या जेल सुप्रिटेंडेंट का फैसला था उस हवाले से भी हमारी डिस्कशन हुई है और हमें ये भी कंसर्न है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो नाजायज़ मुकदमात बनाए गए थे और जिस अंदाज से उनके साथ ट्रीटमेंट हो रही है वो इंतहाई गलत है और इंशाअल्लाह ताला जो क़ानूनी तरीक़ाकार है वो हम अडॉप्ट करेंगे और उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अदालतों में हम गए हुए हैं और हमें यकीन है कि उनको इन झूठे मुकदमात से वो बरी हो जाएंगे और जिस अंदाज से उनके ख़िलाफ़ एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बदतरीन मिसालें कायम की जा रही हैं हम उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। और जो इस हवाले से भी कई बातें गर्दिश में आने लगी हैं, मुझे अभी पता चला मीडिया के ज़रिए कि जनाब कोई वकला का ग्रुप अलग बन गया और पॉलिटिकल ग्रुप अलग बन गया। ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे दरमियान भरपूर इत्तेफाक होता है। हम आपस में जो डिस्कशन करते हैं वो डिस्कशन भी बराए डिस्कशन होती है ताकि हम किसी अच्छे नतीजे पे पहुंच सकें। हमारे दरमियान पॉलिटिकल और लीगल किसी हवाले से कोई इख्तलाफ नहीं है। हमारी कोर कमेटी फैसले करती है और उनकी फाइनल ऑथेंटिसिटी जो होती है, अप्रूवल होती है, वो इमरान खान साहब देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि जो आज का जो फैसला है वो उसकी अभी आर्डर शायद हमारे तक नहीं पहुंचा, जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है। जो ही हमें आर्डर मिलेगा उसको फौरी तौर पर हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे और जो ऑर्गेनाइज किस्म की रिगिंग की गई और हमारे फॉर्म 45 के ख़िलाफ़ फॉर्म 47 बनाए गए उसके ख़िलाफ़ भी हम फौरी तौर पर कल या परसों तक ये एक दो दिन में हम इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट में 184(3) की पटिशन लेके जा रहे हैं और उस हवाले से भी हमारी मुशावरत मुकम्मल हो चुकी है और हम हर लिहाज से लीगल और पॉलिटिकल जो बैटल और स्ट्रगल है उसके लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम किसी मैदान पे भी उनको पीछे नहीं रखेंगे। हम अपनी पार्टी के लिए उनके इंटरेस्ट को वाच करने के लिए और लोगों को उनके हुकूक दिलाने के लिए जो जद्दोजहद कानूनी रास्ता होगा वो हम अडॉप्ट करेंगे, वो हम कर रहे हैं इंशाअल्लाह। अच्छा शिराज, एक न्यूज़ से जो अली अमीन गंडापुर साहब है उन्होंने कल मुलाकात के हवाले से भी आज इजलास में बात की। बताइएगा, एक तरफ से आप कहते हैं कि शहबाज शरीफ को नहीं मानते, दानिशता वज़ीर-ए-आज़म से उनसे मुलाकातें भी की जा रही है, सब कुछ क्या हो रहा है? देखें, आपको मैंने कल भी एक मीडिया किसी हाउस में मेरे से सवाल हुआ, ये मैंने कहा था कि वो आज भी वो डिस्कशन में आया कि एक जो चीफ मिनिस्टर है वो एक प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात कर रहा है, यानी चीफ मिनिस्टर की प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात है। ये एक प्रेसिडेंट केपीके की आईटी पीटीआई के केपीके के प्रेसिडेंट अली अमीन गंडापुर की एक पीएमएलएन के प्रेसिडेंट के साथ मुलाकात नहीं थी, ये पॉलिटिकल मुलाकात नहीं थी। लिहाजा जो ऑफिशियल फंक्शनिंग है अपने लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो एक फंक्शनिंग है उसके लिए वो अगर मुलाकात की है वो मुलाकात लोगों को हुकूक दिलाने के लिए है, लिहाजा वो एक अलग इशू है। लेकिन हमारा जो हक है एहतजाज करना, हम जो समझते हैं कि ये इलेजिटिमेट गवर्नमेंट है, ये लेजिटिमेट गवर्नमेंट नहीं है, ये जायज़ हुकूमत नहीं है, ये नाजायज़ हुकूमत है, ये डाका जनी के ज़रिए वजूद में आई है, हमारा वो मौक़िफ़ पे हम बरकरार हैं। मगर एक वर्किंग रिलेशनशिप, एक चीफ मिनिस्टर का एक प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग, वो कानून और आइन के दायरे में है ताकि अपने लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सके। अस्सलाम वालेकुम, मुदस्सिर हुसैन, खैबर टीवी से। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद क्या आपको नहीं लगता कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार करना एक सियासी गलती थी आपकी, इसकी बजाय आपको जमात इस्लामी के साथ जाना चाहिए था? देखिए, मेरा ख्याल है कि अभी जो चीज़ें हो चुकी हैं तो आप उस तफसील में जाए बगैर कि हमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जाना चाहिए था या जमात इस्लामी में जाना चाहिए था या इसमें हमें MWM में जाना चाहिए था, मेरा ख्याल है ये हमारी कोर कमेटी और इमरान खान के फैसले थे और हैं और उस हवाले से हमारे दरमियान डिस्कशंस भी होती रहती हैं कि कौन सी इंसान पार्टी सियासी गलती की है, कौन सी नहीं की। ये हमारी पार्टी का इंटरनल अफेयर है, हम उस पर डिस्कस भी करेंगे। मगर उसूल ये है कि जब हम एक पार्लिमानी पार्टी बन चुके हैं तो इलेक्शन कमीशन का हमें वो सीटें न देना बल्कि उसके बरक्स उनको वो सीटें दे देना जो अपना हिस्सा ले चुके हैं, ये टोटल आइन और क़ानून की खिलाफ वर्जी है। जब ये आर्डर आ जाएगा, उसकी रीजनिंग आ जाएगी
تو ہم اپنا حق رکھتے ہیں کہ ہم اس کو فوری طور پر چیلنج کریں گے بفور دی سپریم کورٹ آف پاکستان انڈر آرٹیکل 1 جو قانون کا طریقہ کار ہے انڈر آرٹیکل 185. تھینک یو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہماری کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اور اس میں جو باقاعدہ اعلامیہ ہے وہ بھی ہم نے جاری کر دیا ہے اور ہم نے خان صاحب کے کیسز کے بارے میں بڑی ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے اور ہمیں بڑا کنسرن ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ میٹنگز کے حوالے سے جو پنجاب گورنمنٹ کا فیصلہ یا جیل سپرنٹینڈنٹ کا فیصلہ تھا اس حوالے سے بھی ہماری ڈسکشن ہوئی ہے اور ہمیں یہ بھی کنسرن ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو ناجائز مقدمات بنائے گئے تھے اور جس انداز سے ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے وہ انتہائی غلط ہے اور انشاءاللہ تعالی جو قانونی طریقہ کار ہے وہ ہم اڈاپٹ کریں گے اور اس کے لیے الحمدللہ عدالتوں میں ہم گئے ہوئے ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ ان کو ان جھوٹے مقدمات سے وہ بری ہو جائیں گے اور جس انداز سے ان کے خلاف ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی بدترین مثالیں قائم کی جا رہی ہیں ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور جو اس حوالے سے بھی کئی باتیں گردش میں آنے لگی ہیں مجھے ابھی پتہ چلا میڈیا کے ذریعے کہ جناب کوئی وکلاء کا گروپ الگ بن گیا اور پولیٹیکل گروپ الگ بن گیا. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہمارے درمیان بھرپور اتفاق ہوتا ہے. ہم آپس میں جو ڈسکشن کرتے ہیں وہ ڈسکشن بھی برائے ڈسکشن ہوتی ہے تاکہ ہم کسی اچھے نتیجے پہ پہنچ سکیں. ہمارے درمیان پولیٹیکل اور لیگل کسی حوالے سے کوئی اختلاف نہیں ہے. ہماری کور کمیٹی فیصلے کرتی ہے اور ان کی فائنل اتھینٹسٹی جو ہوتی ہے اپروول ہوتی ہے وہ عمران خان صاحب دیتے ہیں. الحمدللہ ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ جو آج کا جو فیصلہ ہے وہ اس کی ابھی آرڈر شاید ہمارے تک نہیں پہنچا جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. جو ہی ہمیں آرڈر ملے گا اس کو فوری طور پر ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے اور جو آرگنائز قسم کی ریگنگ کی گئی اور ہمارے فارم 45 کے خلاف فارم 47 بنائے گئے اس کے خلاف بھی ہم فوری طور پر کل یا پرسوں تک یہ 1-2 دن میں ہم انشاءاللہ سپریم کورٹ میں 184(3) کی پٹیشن لے کے جا رہے ہیں اور اس حوالے سے بھی ہماری مشاورت مکمل ہو چکی ہے اور ہم ہر لحاظ سے لیگل اور پولیٹیکل جو بیٹل اور سٹرگل ہے اس کے لیے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم کسی میدان پہ بھی ان کو پیچھے نہیں رکھیں گے. ہم اپنی پارٹی کے لیے ان کے انٹرسٹ کو واچ کرنے کے لیے اور لوگوں کو ان کے حقوق دلانے کے لیے جو جدوجہد قانونی راستہ ہوگا وہ ہم اڈاپٹ کریں گے وہ ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ. اچھا شیراز، ایک نیوز سے جو علی امین گنڈاپور صاحب ہیں انہوں نے کل ملاقات کے حوالے سے بھی آج اجلاس میں بات کی. بتائیے گا، ایک طرف سے آپ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو نہیں مانتے، دانشورہ وزیر اعظم دوسری طرف سے ملاقاتیں بھی کی جا رہی ہے، اس سے کچھ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں آپ کو میں نے کل بھی ایک میڈیا کسی ہاؤس میں میرے سے سوال ہوا یہ میں نے کہا تھا کہ وہ آج بھی وہ ڈسکشن میں آیا کہ ایک جو چیف منسٹر ہے وہ ایک پرائم منسٹر سے ملاقات کر رہا ہے یعنی چیف منسٹر کی پرائم منسٹر سے ملاقات ہے. یہ ایک پریزیڈنٹ کے پی کے کی پی ٹی آئی کے پی کے پریزیڈنٹ علی امین گنڈاپور کی ایک پی ایم ایل این کے پریزیڈنٹ کے ساتھ ملاقات نہیں تھی. یہ پولیٹیکل ملاقات نہیں تھی. لہٰذا جو آفیشیل فنکشننگ ہے اپنے لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے جو ایک فنکشننگ ہے اس کے لیے وہ اگر ملاقات کی ہے وہ ملاقات لوگوں کو حقوق دلانے کے لیے ہے. لہٰذا وہ ایک الگ ایشو ہے. لیکن ہمارا جو حق ہے احتجاج کرنا، ہم جو سمجھتے ہیں کہ یہ انلیجٹیمیٹ گورنمنٹ ہے، یہ لیجٹیمیٹ گورنمنٹ نہیں ہے، یہ جائز حکومت نہیں ہے، یہ ناجائز حکومت ہے، یہ ڈاکہ زنی کے ذریعے وجود میں آئی ہے. ہمارا وہ موقف پہ ہم برقرار ہیں مگر ایک ورکنگ ریلیشن شپ ایک چیف منسٹر کا ایک پرائم منسٹر سے میٹنگ وہ قانون اور آئین کے دائرے میں ہے تاکہ اپنے لوگوں کے حقوق کا تحفظ کر سکے. السلام علیکم. مدثر حسین، خیبر ٹی وی سے. پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد کیا آپ کو نہیں لگتا کہ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کرنا ایک سیاسی غلطی تھی آپ کی، اس کی بجائے آپ کو جماعت اسلامی کے ساتھ جانا چاہیے تھا؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ ابھی جو چیزیں ہو چکی ہیں تو اب اس تفصیل میں جائے بغیر کہ ہمیں سنی اتحاد کونسل میں جانا چاہیے تھا یا جماعت اسلامی میں جانا چاہیے تھا یا اس میں ہمیں MWM میں جانا چاہیے تھا، میرا خیال ہے یہ ہماری کور کمیٹی اور عمران خان کے فیصلے تھے اور ہیں اور اس حوالے سے ہمارے درمیان ڈسکشنز بھی ہوتی رہتی ہیں کہ کون سی پارٹی سیاسی غلطی کی ہے کون سی نہیں کی. یہ ہماری پارٹی کا انٹرنل افیئر ہے، ہم اس پہ ڈسکس بھی کریں گے مگر اصول یہ ہے کہ جب ہم ایک پارلیمانی پارٹی بن چکے ہیں
تو الیکشن کمیشن کا ہمیں وہ سیٹیں نہ دینا بلکہ اس کے برعکس ان کو وہ سیٹیں دے دینا جو اپنا حصہ لے چکے ہیں، یہ ٹوٹل آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے۔ جب یہ آرڈر آ جائے گا، اس کی ریزننگ آ جائے گی تو ہم اپنا حق رکھتے ہیں کہ ہم اس کو فوری طور پر چیلنج کریں گے بیفور دی سپریم کورٹ آف پاکستان اور آرٹیکل 1 جو قانون کا طریقہ کار ہے انڈر آرٹیکل 185۔ تھینک یو سر۔